جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लास्ट लेक्चर में हमने बात आपको बताई कि पाकिस्तान में जो ज़रई पैदावार है वो कम थी, तो उसको बढ़ाने के लिए हुकूमत क्या इक़दामात कर रही है। आज जो अगला लेक्चर हम पढ़ रहे हैं वो बेटे है पाकिस्तान में आबपाशी के ज़राए। आप अपनी बुक पर देखें तो लिखा हुआ है पाकिस्तान के आबी ज़राए और आबपाशी का मौजूदा निज़ाम। ये जो क्वेश्चन है इसमें ये बताया गया है कि पाकिस्तान में फसलों को पानी देने के लिए हमें पानी कहाँ कहाँ से हासिल होता है। अब बेटे वो जो हासिल होता है उसके बेशुमार ज़राए हैं, जिनमें से 4 ज़राए आपकी बुक वाले ने आपकी बुक में ज़िक्र किए हैं। बोलिए बेटे, जहाँ से पहले बोलने से पहले जहाँ से ये टॉपिक शुरू हो रहा है वहाँ पर आपने पहली हेडिंग लिखनी है बेटे तारुफ़। तारुफ़ में ये बताया कि पाकिस्तान में आबपाशी के बेशुमार ज़राए हैं, जिनमें से 4 यहाँ ज़िक्र हुए हैं। वो कौन कौन से 4 बेटे? पहला बोलिए बारिश, नंबर 2 अनहार, नंबर 3 और नंबर 4 कारेज़। अब ये सारी बातें समझाता हूँ। पहले नंबर पर आप देखेंगे बारिश। अब ये जो बारिश है बेटे याद रख लें, पाकिस्तान में बारिशों के 2 मौसम हैं। बोलिए, बारिशों के 2 मौसम हैं। पहला मौसम जिसको आप कहते हैं बेटे मानसून की बारिशें, ये बेटे इसमें ऐड कर लें, इजाफी लिखना है आपने, इसका ज़िक्र नहीं है। क्या लिखेंगे? मानसून की बारिशें और मानसून रेन्स। और दूसरी हैं बेटे मौसम सरमा की बारिशें, मौसम सरमा की बारिशें जिन्हें आप विंटर रेन्स कहते हैं। ये 2 बातें ऐड करके उसके बाद आपको बताया कि पाकिस्तान के अंदर बारिशों से पानी ढेर सारा हासिल होता है, जिन्हें हम मुख्तलिफ डैमों में सेव करते हैं, वहाँ से फिर दरियाओं में, दरियाओं से फिर नहरों में, और वो फिर आगे फसलों तक पहुँचता है। ज़रा अंडरलाइन कीजिएगा इस पैराग्राफ में कुछ बातें जो बड़ी इंपॉर्टेंट है। वो ये कहता है कि पाकिस्तान के 90% इलाके में 90% एरिया ऑफ पाकिस्तान, उसमें बेटे 200 मिलीमीटर बारिश होती है। यानी मैक्सिमम पाकिस्तान के अंदर एवरेज बारिश होती है, या यूं कह लीजिए कि पाकिस्तान में बारिश रिक्वायर है 350 प्लस मिलीमीटर, जो कि होती कितनी है बेटे? बोलिए 2, यानी बारिशें जितनी होनी चाहिए उससे वो बारिशें कम होती हैं। सर्दियों में तो ना होने के बराबर, और गर्मियों में होती हैं। बाज़-औक़ात मौसमियाती तब्दीलियों के बायस ज़्यादा होती हैं, वो पानी हम वैसे ज़ाया कर बैठते हैं। तो यहाँ आप अंडरलाइन करें, जो एवरेज निकलती है वो क्या बेटे? 90% एरिया में कितने परसेंट बारिशें होती हैं? बोलिए, कितने मिलीमीटर बारिशें होती हैं? 200 मिलीमीटर। उसके बाद जो 10% एरिया बचता है, वो 10% एरिया वो है जो माउंटेनियस एरिया है, नॉर्दर्न एरियाज़, वहाँ पर बारिशें 500 मिलीमीटर होती हैं। अंडरलाइन कर लें, 500 मिलीमीटर बारिशें वहाँ होती हैं। अब वो जो जितना भी पानी आता है उसको हम सेव करते हैं बैराज में, डैम में। अब जब सेव हो जाता है तो वो अंडरलाइन करें, वो कहता है जी कि ये बारिशों से हासिल होने वाला पानी इतना इस्तेमाल होता है कि पाकिस्तान के 5 मिलियन हेक्टर एरिया को जो पानी मिलता है वो बारिशों का पानी मिलता है, जो बारिशों से सेव किया जाता है। और अगर यही पानी हम ज़्यादा तादाद में सेव कर लें तो डेफिनेटली ये अदद जो 5 मिलियन हेक्टर एरिया का है, ये 10, 12, 15 मिलियन हेक्टर तक एरिया तक भी हो सकता है। अच्छा, वो कहते हैं वो जो बारिशों का पानी है वो 5 मिलियन हेक्टर एरिया को देने के लिए हम सेव कहाँ करते हैं? अंडरलाइन करें, वो है बेटे तरबेला डैम, मंगला डैम और वार्सिक डैम। ये इन जगहों पर हम लाखों एकड़ फीट पानी सेव कर लेते हैं। ये भी अंडर। अब आपको मैंने जो हाईलाइट कर दी चीज़ें बेटा, अब इनको बड़ी आसानी के साथ आप फिंगर टिप्स पे याद कर सकते हैं। मसलन अब अगली में मैं ये प्रैक्टिस नहीं करवाऊंगा चूँकि वक्त कम है। आप मुझे बताइए कि टोटल बारिशें जो 90% एरिया में होती हैं कितने मिलीमीटर होती हैं? 200 मिलीमीटर। अब जो 10% एरिया है वहाँ पर 500 to 1000 मिलीमीटर तक बारिशें होती हैं। अच्छा, वो जो पानी सेव होता है बारिशों का, कितने मिलियन हेक्टर एरिया को पानी दिया जाता है? फिर बेटे वो जो पानी सेव किया जाता है वो कितने डैमों में किया जाता है? 3। कौन कौन से? ये इतनी सी बात है बेटे, कोई इशू इसमें नहीं है। उसके बाद अगला जो पॉइंट है वो है बेटे अनहार।
اب انہار مین کینالز یاد رکھ لیں، انہار جو ہیں پاکستان میں وہ 2 قسموں کی ہیں، 3 قسموں کی ہیں۔ یہاں پر بیٹے اس نے ذکر کیا ہے 3 قسموں کی نہروں کا، جن میں پہلی نہر بڑا آسان لفظ بیٹے بولیے کیا لکھا ہوا ہے؟ دوامی نہریں، جنہیں آپ پرنیل کینالز کہتے ہیں۔ دوسری ہے بیٹے غیر دوامی نہریں، نان پرنیل کینالز، اور نمبر نیکسٹ ہے بیٹے سیلابی نہریں۔ میرا پتر یہ دھیان سے سنیں، انہی کے لفظوں سے میں آپ کو ان کی تعریفات بتا دیتا ہوں۔ یہ تینوں آپ نے الگ الگ انڈرلائن کر لینا ہے، شارٹ کویسچن ہے، آپ کے نوٹس میں شارٹ بنے ہوئے ہیں اس کے۔ بتاؤ دوامی نہریں، بیٹے آپ کہتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو قائم اور دائم رکھے، وہ دائم سے دوامی ہے۔ اچھا دائمی کام کون سا ہوتا ہے بیٹے؟ جو ہمیشہ ہوتا رہے۔ بولیے دائمی کام کون سا ہوتا ہے؟ جو ہمیشہ ہوتا رہے، اسی سے دوامی مطلب وہ نہریں جن میں سارا سال پانی رہتا ہے، وہ نہریں جن میں بولیے سارا، یا سمپل از دیٹ وہ نہریں جو سارا سال بہتی رہتی ہیں، کبھی خشک نہیں ہوتی، ان نہروں کو آپ کون سی نہر کہتے ہیں؟ دوام۔ آپ کی یہ نہر ہے تو یہ نہر بعض اوقات بیٹے کیا ہوتا ہے؟ پانی رک جاتا ہے، ان نہروں میں پانی رکتا نہیں ہے۔ اور وہ کون سی نہریں ہیں؟ نام انڈرلائن کریں بیٹے۔ وہ نہریں اپر چناب، لوئر چناب، اپر جیلم، لوئر جیلم، لوئر باری دواب، اور نہر پاک پتن شریف۔ ٹھیک ہے جی، کون سی نہر؟ پاک پتن شریف، یہ بھی بیٹے پورا سال بہتی رہے۔ اس کے بعد غیر دوامی نہریں، یہ شارٹ۔ اچھا غیر دوامی نہریں کون سی ہیں؟ آپ بتائیے بیٹے کون سی ہوں گی غیر دوامی؟ جن میں سارا سال پانی نہیں، گرمیوں میں بہتا ہے مگر سردیوں میں نہیں، وہ بیٹے انڈرلائن کریں۔ وہ کون سی نہریں؟ وہ ہیں بیٹے اسلام بیراج سے نکلنے والی بہاول اور قائم پور نہروں کے علاوہ کوٹری بیراج کی چند نہریں اور گدو بیراج کی ساری نہریں غیر دوامی نہریں۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگلا بیٹے کیا ہے؟ سیلابی نہریں۔ اب بتائیے سیلابی نہریں کون سی ہوں گی؟ جن میں تب بھی پانی آتا ہے جب ملک میں سیلاب آتا۔ اب وہ کون سی ہیں؟ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ ہیں بیٹے دریائے سندھ اور چناب کی نہریں۔ آگے بیٹے ٹیوب ویل، یہ تیسرا ذریعہ ہے فصلوں کو پانی دینے کا، ٹیوب ویل۔ جی بیٹے پاکستان کے اندر مختلف اسپیشلی پنجاب میں ٹیوب ویل زیادہ ہیں، اور یہاں دیکھیے چیزیں انڈرلائن کیجئے گا۔ وہ کہتے ہیں لاکھوں کی تعداد میں ٹیوب ویل موجود ہیں، 70% ٹیوب ویل ایسے ہیں جن کا پانی انڈرلائن کیجئے گا MCQ، فصلوں کو دینے سے نقصان ہوتا ہے، سیم و تھور پیدا ہوتی ہے۔ چونکہ پاکستان کے اندر پانی کم ہے تو مجبوراً فصلوں کو کون سا پانی لگانا پڑتا ہے بیٹے؟ بولیے ٹیوب ویل کا پانی لگانا پڑتا ہے۔ تو بہرحال حکومت کر رہی ہے اس معاملے میں اور جدید طریقے اختیار کر رہی ہے۔ انڈرلائن کریں، وہ نام آپ نے پہلے بھی پڑھے ہوئے ہیں۔ کون سے جدید طریقے ہیں بیٹے؟ سپرنکلر، بولیے اونچا بولیے، سپرنکلر، نمبر 2 ڈرپ ایریگیشن، اور نمبر 3 لیزر ٹیکنالوجی۔ آخری بیٹے ہے کاریز۔ اچھا اس کو سمجھیے، یہ کاریز کیا ہے؟ آپ کو شارٹ کویسچن میں کاریز کی ڈیفینیشن پوچھی جائے گی۔ ڈیفینیشن بیٹے خود لکھیں، آپ لکھیں گے زمین دوز نالیوں کو کاریز کہتے ہیں۔ یہ شارٹ کویسچن ہے، آپ کے نوٹس میں الگ سے بنا ہوا ہے۔ زمین دوز نالیوں کو کاریز کہتے ہیں۔ انڈر گراؤنڈ کینالز آر کالڈ کاریز۔ انگلش والے بچے، انڈر گراؤنڈ کینالز آر کالڈ کاریز۔ کاکا پارٹی، یہ جو کاریز ہے، آخری جملہ اور آخری بات سن لو، پھر ہم اپنے لیکچر کو ختم کرتے ہیں۔ ہوتا پتہ کیا ہے؟ فار ایگزامپل بیٹے یہ نہر ہے نا، تو اس نہر کو اوپر سے کور کر دیا جاتا ہے۔ کیا کر دیا جاتا ہے؟ اوپر سے کور۔ جب جو کورڈ کینال ہوتی ہے اس کو کاریز کہتے ہیں، اور یہ سائز میں بہت چھوٹی ہوتی ہے، اتنا سائز ہوتا ہے جتنا کھالے کا سائز ہوتا ہے۔ اب ذہنوں میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ کاریز کیوں بنائی جاتی ہیں؟ وہ بیٹے اسی پیراگراف میں بتایا کہ بلوچستان کے ایریا میں آپ جانتے ہیں ڈیزرٹ ہے، بولیے کیا؟ جہاں تو ماؤنٹین ہے وہاں پر تو گلیشیئرز ہیں، وہ ایریا چھوڑ کر وہ ایریا جہاں ڈیزرٹ ہے، اسی طرح سندھ کے پنجاب کے مختلف علاقوں میں ڈیزرٹ ہے، آخری جملہ وہاں ڈیزرٹ ہے، تو وہاں پر کیا ہوتا ہے؟ پانی آلریڈی کم، بولیے آلریڈی کم ہوتا ہے، کیونکہ ڈیزرٹ ایریا میں 10 ملی میٹر بارش ہوتی ہے، بس سب سے کم 10 ملی میٹر۔
یعنی نہ ہونے کے برابر. اب اتنی کم بارش ہوتی ہے تو جو بارش سے پانی آتا ہے صاف ظاہر ہے فصلوں کو کاشت کرنا ہے, تو انہوں نے کیا کیا, پھر انڈر گراؤنڈ کینالز بنا دی. کیوں بنائی؟ کیونکہ صحرا میں اور بلوچستان کے ایریا میں ہوتا گرمی بھی بہت زیادہ, پانی بھی کم اور گرمی بھی بہت زیادہ. پہلے ہی ہوتا تھا جب اوپن کینال تھیں تو بیٹے وہ پانی سارا ویپوریٹ ہو کر ضائع ہو جاتا تھا. اب انہوں نے اس کو کورڈ کر دیا ہے, تو کیا ہوتا ہے جی, اب جتنا پانی شروع میں انٹر ہوتا ہے اتنا ہی فصل تک پہنچ جاتا ہے, جس سے پانی بخارات بن کر ضائع نہیں ہوتا. تو یہ جو زمین دوز نالیاں جنہیں کیا کہا جاتا ہے, کاریز کہا جاتا ہے, یہ اب ان علاقوں میں بھی فصلیں کاشت کرنے کا بہترین ذریعہ بن گئی ہیں. کلیئر ہوگی بیٹے؟ کوئی پرابلم تو نہیں ہے؟ اس کو یاد کر کے آنا ہے, کر دیں جناب.